كربلاء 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 مظلومك كربا جب شام کو پہنچا عابد کا تھا لوہا لوہا گیا بازار میری پھوپھی اماں روتی ہے بے پردہ لاکھوں کا ہے مجمع مظلوم کا کنبا جب شام کو پہنچا عابد کا تھا نوحہ لو یہ سوچ کی روتا منظر ہے نیزے پہ ایک سر روتا ہے جو اکثر کرتا ہے جو نوحہ لو آ گیا مظلوم کا کنبا جب شام کو پہنچا بعد دنیا پر خاص ہو تیرے بابا کو کچھ نظر نہیں آتا
بیٹے مجھے پکارتے تیرے آواز کے سہارے پہنچتا ہوں اکبر کے پاس پہنچنا چاہتے ہیں لیکن روایتیں کہتی ہے جب مولا کو نظر نہیں آ رہا تھا مولا کہتے تھے اکبر مجھے پکارو مجھے بلاؤ فوجی اشیا کبھی مولا کو کسی مقام کی جانے پہنچتی تھی کسی مقام پر وہ مولا نے کہا اکبر آواز دو تمہاری آواز کے سہارے اکبر کے پاس پہنچے اکبر کے پاس پہنچ کے اکبر کو آغوش میں لیا ہے سو کی کوئی شربت باقی ہے اور ایک مرتبہ کہا اے میرے لاڈلے اے میرے لاڈلے کوئی آخری خواہش ہو تو بتا دو کوئی آخری خواہش ہو خدا کسی بوڑھے باپ کو روزہ کر دیتا ہے ایک مرتبہ علی اکبر نے بابا کو پکار کر کہا ہے میرے بابا آخری خواہش ہے کیا خواہش ہے تبدیل ہوا اکبر نے رونا شروع کیا بابا نے سوال کیا اے علی اکبر کیا دیکھ رہے ہو کیا بابا فاطمہ صغرا نظر آئی کہاں نظر آئی تو مدینے کی گلیوں سے میں نکلا تھا وہاں کی خاک اٹھا دی جاتی ہے اپنے سر پہ ڈال دی جاتی ہے اور یہ کہہ دی جاتی ہے اکبر بھیا تو نے وعدہ کیا تھا تو واپس آئے گا میں نے تجھے خط بھی لکھا اکبر تیرا کوئی جواب نہ آیا روایتیں کہتی ہے اکبر کی شہادت کے بعد مولا حسین اکبر اور قاسم کے جنازے کے درمیان بیٹھے ہوئے تھے ایک مرتبہ کسی نے آواز دی کوئی قاسم آیا ہے قاسم نے آ کر سوال کیا یہ بتاؤ تم نے حسین کے علی کون ہے ایک مرتبہ کسی نے تذکرہ کیا جاؤ وہ دو جوانوں کے درمیان بیٹھا ہوا بوڑھا شخص ہے وہ حسین کے علی ہے ایک مرتبہ قریب آ کر کہتا ہے کیا آپ بھی حسین کے علی ہے اور مولا نے کہا ہاں میں ہی حسین کے علی ہوں کیا مجھے جو آپ کا مطلب نامہ بتایا گیا تھا وہ تو مختلف تھا آپ کی بیٹی نے مجھے بتایا تھا کہ تو جائے گا میرا بابا تخت پر بیٹھا ہوا ہوں گا ایک طرف عباس کھڑے ہوئے ہوں گے ایک طرف قاسم کھڑے ہوئے ہوں گے ایک طرف علی اکبر کھڑے ہوں گے لیکن نہ قاسم نظر آ رہا ہے نہ علی اکبر نظر آ رہا ہے نہ عباس نظر آ رہے ہیں مولا نے کہا ہر ایک مارا گیا میں یہ خط لے کر آیا ہوں مولا نے ایک مرتبہ فاطمہ صغرا کے خط کو لیا علی اکبر کے سینے پہ خون تھا اس سینے پہ خون سے خون آلود کیا کہ یہ فاطمہ صغرا کے خط کا جواب ہے اسے جا کر دے دینا ایک مرتبہ فاطمہ صغرا کی زیارت کی ہے اب مولا نے ایک مرتبہ جملہ کہا ہے علی اکبر اپنی باہوں کو پھیلاؤ تمہارا بابا تمہیں خیمے کی جانب لے کر جانا چاہتا ہے سوال کیا اے لیلا کیا سبب ہے تو کر رہی ہو چلو میرا جواب
چلا گیا میری آنکھوں کی بینائی چلی گئی اب مجھے کچھ نظر نہیں آتا حسین کی بینائی بھی علی اکبر کے سبب کی ہوئی لیلہ کی آنکھوں کی روشنی Come on.
Yeah.
بتا دو یا آپ ملا دو لاشے کا بتا دو یا آپ ملا دو اے خوفی ہو مجھ کو اے خوفی ہو مجھ کو Yeah.
Oh, God.
کیا ماں اے عزیز مادر ہر ماتم نشیرا شیرا زرے ہم نشیرا شیرا زرے زینب شیرا شیرا زرے زینب شیرا بازار شام آ
Shabir Payambar Ali Ali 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 Shabir Payambar Ali Ali